اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچوں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پیارے بچوں صفحہ نمبر دو پہ ہم نے آپ کو ناظرہ قرآن میں سورة الماعون کی چار آیات پڑھنی سکھائی تھی آئیے اب ہم اس کی اگلی تین آیات کو پڑھتے ہیں سورة الماعون بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ بچوں یہ آج کی تین آیات ہیں ان کو آپ زبانی یاد کریں پہلے ان کو اچھی طرح سے دیکھ کر پڑھیں اور اس کے بعد ان کو زبانی حفظ کریں ایک بار پھر ہم آپ کو پڑھنا سکھا دیتے ہیں سورة الماعون بسم الله الرحمن الرحيم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم اور جب بھی آپ قرآن پاک کی کوئی آیت پڑھیں تو اس کے آخر میں صدق اللہ العظیم ضرور پڑھیں یعنی اللہ نے جو کچھ کہا سچ کہا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ